बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 मई है और दिन है एतवार का। आपके सामने वो मामला रखने जा रहा हूँ जो मामला तो 9 मई का है, 9 और 10 मई का है, लेकिन इमरान खान साहब की गिरफ्तारी, रिहाई, उसके बाद होने वाली सूरत हाल की वजह से ये मामला दब कर रह गया, इस पर बात नहीं हुई। और साथ ही ये मामला, ये खबर जो है वो टीवी चैनल्स पर भी चलवाने से रोक दिया गया, चलने से रोक दी गई और कहा गया कि टीवी चैनल्स इसको ना चलाएं। और आपको पता है कि इस वक्त जिस तरह से हुकूमती कंट्रोल है टीवी चैनल्स के ऊपर, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है टीवी चैनल्स के लिए इसको रिपोर्ट करना। और कुछ वजूहत ये भी थी कि मैंने आपको बता दिया कि क्योंकि मामलात ही कुछ इतने ज़्यादा और चल रहे थे कि इसके ऊपर उस तरह से टीवी चैनल्स पर बात नहीं हो सकी। फिर एक अलामिया आ गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, वो भी थोड़ी सी वजह बना कुछ चैनल्स के मोहतात होने की। मामला है इमरान खान के खिलाफ एक पिटीशन दायर की गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि इमरान खान ने अपनी बेटी को, टेरियान को, डिक्लेयर नहीं किया था। अपने जो उन्होंने एफिडेविट दिया था कागजात नामजदगी जमा कराते हुए 2018 में, तो इमरान खान को ताहयात जो है वो नाअहल किया जाए 621F के तहत। कुछ और भी आर्टिकल्स के तहत लिखा गया था, लेकिन ताहयात नाअहली मांगी गई थी। अच्छा, इस मामले में जो 30-32 सफ़ों की ये जजमेंट है, इसमें इतनी चीज़ें हैं कि उन पे अलग अलग बात करना पड़ेगी। लेकिन अभी मैं इसको ओवरऑल एक आपको बता देता हूँ कि ये जो सिचुएशन हुई है वो क्या हुई है। और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि कल जो 5 जजेस मिले हैं, हाई कोर्ट के 5-6 जजेस मिले हैं, शायद उसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ जो मुलाकात थी उसमें भी शायद ये मामला ज़ेर गौर आया हो। क्योंकि इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 जजेस और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक आमने सामने हैं। 2 जजेस ने अक्सरियत के साथ फैसला दिया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अकलियत में आ चुके हैं, 2-1 से ये फैसला हुआ, लेकिन चीफ जस्टिस ने उसका अपना फैसला जारी नहीं किया। फिर कैसे ये फैसला जारी करवाया गया, उसके ऊपर इंक्वायरी शुरू हो गई, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन पहले, क्योंकि इसमें हुआ यह है कि जिस तरह से ये मशकूक अंदाज में ये पिटीशन आई, पहले आमिर फारूक साहब ने पेंडिंग रखी, फिर जब वो चीफ जस्टिस बन गए उन्होंने अपने पास लगाई, फिर 3 रुकनी बेंच बना दिया और उस बेंच में शामिल थे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब खुद, और साथ जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी साहब जो सीनियर तरीन जज हैं हाई कोर्ट के, और साथ ही जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब। अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब वो जज हैं जिन्होंने इस्लामाबाद में बलदियाती इंतखाबात कराने का हुक्म दिया था, लेकिन वो इंतखाबात ना हुए, कंटेम्प्ट एप्लीकेशन आई, वो एप्लीकेशन लगा ली उन्होंने अपने पास, आमिर फारूक साहब ने उन्होंने अपने पास लगा ली, और कंटेम्प्ट तो नहीं किसी को जारी की, बल्कि फिर एक और फैसला उन्होंने बड़ी ताख़ीर से जारी किया, और उसमें भी मेरे ख्याल उन्होंने कोई 4 माह का वक्त दे दिया था, और वो भी देखना पड़ेगा कि पता नहीं वो 4 माह भी गुजर गए या क्या है। तो ये भी हो सकता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस कल मिले हैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान से, ये बातें भी डिस्कस हुई हों, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कुछ जजेस का ये भी ख्याल है कि 9 मई को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक फैसला आया था कि जो कुछ वहाँ पे तोड़ फोड़ हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इसकी FIR दर्ज की जाए। आज तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपनी वो FIR दर्ज नहीं करवा सकी, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो एक आईनी अदालत है जिसने लोगों को इंसाफ देना है, उस अदालत की अपनी ये वक़्त रह गई है कि वो अदालत मुद्दई होकर अपनी FIR दर्ज नहीं करा सकी। जो वहाँ पे उनके स्टाफ के ऊपर जो कुछ हुआ, जो जख्मी हुए उनके बायोमेट्रिक रूम के जो स्टाफ था वो, और उनका कोई पुरसानी हाल नहीं था। हम जब गए हमने देखा उनकी शर्ट्स के ऊपर जो है वो खून लगा हुआ था, और जो शीशे तोड़े गए, जो CCTV फुटेज वहाँ से गायब हो गई, कुछ भी आज तक नहीं हो सका। और आज 21 मई हो गई है, 11 रोज़ गुजर चुके हैं। 11 रोज़ में इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक आईनी अदालत मुद्दई बनकर अपनी FIR दर्ज नहीं करा सकी। और इस मामले में जो साबिक सदर हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट रिपोर्टर्स एसोसिएशन साकिब बशीर साहब, वो और मौजूदा जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, वो ये दोनों, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और साबिक सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट रिपोर्टर्स एसोसिएशन साकिब बशीर, दोनों एक पेज पर आ गए हैं, दोनों बेबस हैं। साकिब बशीर और अब्बास शबीर साहब, साकिब बशीर साहब, इन सब पर तशद्दुद हुआ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में। इमरान खान की एक पेशी के मौके पर ये पूरा जोर लगा लिया इन्होंने, लेकिन ये अपनी FIR दर्ज नहीं करा सके, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी अपनी FIR दर्ज नहीं करा सकी। तो दोनों एक पेज पर आ गए हैं, दोनों बेबस हैं। चलें, साकिब बशीर साहब की तो बेबसी समझ आती है कि वो ज़ाहिर है जर्नलिस्ट जरूर हैं, लेकिन वो एक शायरी हैं, और उन्होंने अपनी तरफ से जितनी जंग लड़ सकते थे वो लड़ी है, जितनी कोशिश कर सकते थे वो की है। और उनका जो उनकी एक जो रिस्पेक्ट है सहाफ़ती कम्युनिटी में, और जिस तरह की उनकी क्रेडिबिलिटी है, उनके साथ सहाफ़ी तंजीमें चली, सब उनके साथ चले, पूरी कोशिश की। नीचे वो एप्लीकेशन लेकर गए सेशन कोर्ट में, फिर हाई कोर्ट में भी मामला आया, लेकिन आज तक जो तशद्दुद हुआ वहाँ पर, उसके ऊपर कोई FIR दर्ज नहीं हो सकी, और इसी तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी FIR दर्ज नहीं हो सकी। तो ये भी हो सकता है ये मामला भी कल चीफ जस्टिस के साथ उठाया गया हो कि जनाब हमारी तो FIR दर्ज नहीं हुई, हम आईनी अदालत हैं, हम अपनी मुद्दत में FIR दर्ज नहीं करा सके। फिर उनको ये भी बताया गया हो कि जनाब
ایک جج فیصلہ دیتا ہے، اس کو امپلیمنٹ نہیں ہوتا، اور ایک اور بینچ بیٹھ کے اس کو بس اس پہ وہ جو مٹی پاؤ پالیسی ہوتی ہے وہ کر دیتا ہے، اور کوئی کنٹمپٹ جو ہے وہ جاری نہیں ہوتی. اسی وجہ سے پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کو اتنا بے وقت کیا جا رہا ہے کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ دیتی ہے، ان کے فیصلے پہ کوئی رہا ہوتا ہے، اور اس کے بعد اس کو پھر گرفتار کر لیا جاتا ہے، اور آئی جی آگے کھڑے ہو گئے ہیں، انہوں نے کہا جو میرا کرنے کر لیں جناب، بالکل ہم یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. تو یہ ایک کنسرن ہیں ان ججز کے جو چاہتے ہیں کہ آئینی عدالت کی جو عزت، احترام، جو مقام، جو مرتبہ، جو روب، جو دبدبہ، جو آئینی قانونی طور پر ان کا اختیار ہونا چاہیے، جو ریٹ ہونی چاہیے، وہ ہونی چاہیے، جو کہ نہیں ہے. اللہ کرے کہ اب کل سے جو چیزیں ہوں گی کچھ ریٹ ان کی ہو جائے، لیکن اب تک تو اس طرح تو فیملی کورٹس کے آرڈرز کو جو ہے وہ نہیں روندا جاتا جس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈرز کو روندا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے اور پولیس کی جانب سے. تو یہ ساری صورتحال ہے. اب معاملہ یہ ہوا کہ 30 مارچ کو فیصلہ جو ہے وہ ہوتا ہے، محفوظ ہوتا ہے. اس کے بعد پھر میں 2 نوٹ پڑھنا چاہوں گا آپ کے سامنے میں 3 چیزیں پڑھوں گا. 2 نوٹ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کے، اس میں آپ کو کافی ساری چیزیں کلیئرٹی آ جائے گی، اور پھر اس کے اوپر جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا اعلامیہ آیا وہ بہت حیران کن ہے، کیونکہ یہ تو کچھ وکلاء کا خیال ہے کہ مس کنڈکٹ کا کیس ہے. اگر یہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس جاتا ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف، تو یہ فٹ ریفرنس ہے کہ کنسیڈر کیا جائے کہ کیا یہ مس کنڈکٹ ہے یا نہیں ہے. اس کو کنسیڈر کیا جا سکتا ہے سارے معاملے کو کہ کیا کیا عامر فاروق صاحب نے. وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کس طرح سے 2 ججز کے فیصلے کو انہوں نے ایک پریس ریلیز کے ذریعے اڑا دیا، اور یہ کام اگر اس طرح کی چیز سپریم کورٹ میں ہوئی ہوتی تو پورے چینلز کے اوپر ٹرانسمیشنیں ہوتی، بندیال صاحب کے خلاف گالم گلوچ ہوتی، لیکن یہاں پہ خبر تک جو ہے وہ نہیں اس طرح سے چلنے دی گئی. میں پہلے 2 نوٹ پڑھتا ہوں، اس کے بعد ایک جو پوائنٹس ہیں کچھ اس ججمنٹ کے جو اردو میں خود ہی لکھ دیے گئے ہیں محسن اختر کیانی صاحب کی جانب سے، وہ میں بعد میں پڑھوں گا، اس لیے وہ بعد میں پڑھوں گا، وہ ذرا اس میں ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں تو وہ پھر کچھ لوگ شاید تھوڑے سے جو ہے وہ کہیں کہ یار یہ ٹیکنیکل پوائنٹ ہے، لیکن اس میں کچھ پوائنٹس بہت امپورٹنٹ ہیں. خاص طور پہ جو عمران خان کو انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ 621F والی جو بات لکھی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس میں یہ جناب آ جائیں 30 مارچ 2023 کو یہ فیصلہ محفوظ ہوا تھا 3 رکنی بینچ کا، میں آپ کو بتا چکا ہوں. اب فیصلے کے صفحہ نمبر 30 پر جسٹس محسن اختر کیانی کی طرف سے 2 مئی 2023 کو لکھا گیا آفس نوٹ جو ہے وہ شامل کیا گیا ہے. 2 مئی کو محسن اختر کیانی صاحب نے کیا لکھا تھا؟ محسن اختر کیانی صاحب کہتے ہیں کہ انتہائی ادب کے ساتھ چیف جسٹس کی طرف سے محمد ساجد بنام عمران احمد خان نیازی اور دیگر کے خلاف دائر کی گئی ریٹ پیٹیشن نمبر 3061 کے تحریر کردہ فیصلے کا مسودہ موصول ہوا. تاہم اس فیصلے سے میں نے اتفاق نہیں کیا، اس لیے میں نے اپنی فائنڈنگز الگ سے ریکارڈ کی ہیں جن سے میرے بھائی جج جسٹس ارباب محمد طاہر نے اتفاق کیا ہے. ہماری فائنڈنگز سرب و مہر لفافے میں جمع کرائی جا رہی ہیں تاکہ کل 3 مئی کو فیصلہ سنایا جائے. یہ آفس نوٹ فاضل چیف جسٹس کے سیکرٹری کو بھجوایا گیا. اچھا، یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ ہوتا کیا ہے، کیونکہ یہ 3 رکنی بینچ تھا، سینئر 3 جج ظاہر ہے اس میں چیف جسٹس تھے عامر فاروق صاحب. ہوا یہ کہ جب یہ عمران خان کے خلاف پیٹیشن آئی، یہ اس میں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس ججمنٹ میں اتنا کچھ انہوں نے لکھ دیا ہے کہ کیسے بدنیتی تھی، کون یہ کروانا چاہتا تھا، اشاروں میں بہت ساری چیزیں ہیں، اور کیسے تھا، اور میڈیا کو جو بتایا گیا تھا کہ عمران خان کے خلاف سب سے یہ خطرناک کیس ہے اور عمران خان اس میں جو ہے وہ ڈسکوالیفائی ہوگا. بہت سے ڈیجیٹل میڈیا پہ یوٹیوبر سے یوٹیوب ویڈیوز کرائی گئی. اس کا ایک مقصد عمران خان کو گندا کرنا بھی تھا، اور اصل اس کا مقصد یہ تھا کہ اس میں عمران خان کو 621F کے تحت نائل کروایا جائے. اور اس میں یہ تھا کہ جب نائل ہوں گے تو یہ ایک عمران خان کے لیے اخلاقی طور پہ بھی ایک ہوگا کہ جی وہ بیٹی ڈکلیئر نہیں کی اور یہ معاملہ تھا اور فلاں، تو اس لیے ایک عمران خان کو عوامی عدالت میں یہ لوگوں میں گندا کرنا بھی ایک مقصد تھا. یہ جب آئی، اس کے اوپر یہ بھی آپ کو بتا دوں، امپورٹنٹ ہے بتانا کہ اس میں وکیل کون کون پیش ہوئے. اس میں پیٹیشنر جو تھا، اچھا اس پیٹیشنر کی جانب سے بھی کچھ وکیل چینج ہوئے. یہ میں ثاقب بشیر صاحب، حسین چودھری صاحب اور سہیل رشید صاحب جو دیگر دوستوں سے ذرا پوچھ کے آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے اس میں وکیل بدلتے رہے، کیونکہ اس میں ایک جج صاحب کے داماد بھی وکیل تھے. اور پھر اس میں جو پہلا نام ہے سید حامد علی شاہ صاحب، ان کو الیکشن کمیشن نے بعد میں سپریم کورٹ میں بھی اپنا وکیل مقرر کر دیا. آپ اندازہ لگا لیں الیکشن کمیشن کی بدنیتی کا کہ شہباز شریف کے معاملے خصوصی عرفان قادر صاحب کو ریزائن کروا کے ان کو اپنا وکیل بنا دیا. ساتھ ایک وہ جو جج صاحب کے داماد جو اس کیس میں ایکٹیو تھے وہ بھی ہمیں وہاں پہ ایکٹیو نظر آئے الیکشن کمیشن کے اس کیس میں، یہ الیکشن میں تاخیر کے معاملے میں. اور پھر حامد علی شاہ صاحب ذاتی طور پر اچھے آدمی ہوں گے، ان کی ذاتی اس کے اوپر میں بات نہیں کر رہا، حامد علی شاہ صاحب کی اچھے انسان ہوں گے، اچھے وکیل ہوں گے. میں تو الیکشن کمیشن کا بتا رہا ہوں کہ عمران خان کو نائل کروانے کے لیے ٹہریان کیس میں جو
نامعلوم درخواست گزار کے وکیل تھے حامد علی شاہ، ان کو الیکشن کمیشن نے وہاں پہ اپنا وکیل مقرر کر دیا. یہ الگ بات ہے کہ بعد میں میرے خیال ہے وہ دلائل انہوں نے نہیں دیے تھے، لیکن وہ پیش ایک سماعت پہ ضرور ہوئے تھے. پھر یہ معاملہ کیونکہ ہائی لائٹ بھی ہو گیا تھا تو پھر شاید الیکشن کمیشن ان کو شاید سامنے نہ لائے الیکشن کمیشن. اچھا، اس میں سید حامد علی شاہ، حسنین علی رمضان اور ذیشان علی سید ایڈوکیٹ، یہ درخواست گزار ساجد پتہ نہیں یہ کون ہے، نامعلوم شہری، اس کی طرف سے تھے.